فقر کی تاج پوشی کا سہانا روز آیا ہے. You are watching Sultan of Faqr TV. مرشد نجیب الرحمان مرشد نجیب الرحمان میرے دا سونا کیڑا جانی سائیں اصغر علی جانی سونا اصغر علی جانی سائیں اصغر علی جانی سونا اصغر علی. نحمدہ و نصلی نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین محفل, سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نواسے امیر المومنین امام المتقین حضرت علی کرم اللہ وجہ اور خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے جگر گوشے ہیں. نسبی لحاظ سے امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رتبہ اتنا بلند ہے کہ کائنات کا کوئی انسان آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اے اللہ, جو حسین سے محبت رکھے اسے محبوب رکھ. حسین نواسوں میں سے ایک نواسا ہے. متاع دین مصطفیٰ, امین فقر مصطفیٰ, سکون قلب فاطمہ, حسین ایسا دوسرا جہاں میں ہے کوئی ہے کہیں نہیں نہیں کوئی نہیں. محفل کے باقاعدہ آغاز کے لیے میں دعوت دیتا ہوں مولانا محمد اسلم سروری قادری صاحب کو کہ وہ تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. سورة بقرہ کی آیت نمبر 153 تا 157 آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اب ان آیات بینات کا ترجمہ سماعت فرمائیے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو، مدد طلب کیا کرو صبر اور نماز کے ذریعہ سے، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور نہ کہا کرو انہیں جو شہید کیے گئے ہیں اللہ کی راہ میں کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن تمہیں سمجھ نہیں، تم اسے سمجھ نہیں سکتے. اور ہم ضرور آزمائیں گے تمہیں کسی ایک چیز کے ساتھ، یعنی خوف اور بھوک اور کمی کرنے سے، تمہارے مالوں اور جانوں اور پھلوں میں. اور خوشخبری سنائیے صبر کرنے والوں کو، جو کہ جب پہنچتی ہے انہیں کوئی مصیبت تو کہتے ہیں بے شک ہم صرف اللہ ہی کے ہیں اور یقیناً ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. یہی وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے طرح طرح کی نوازشیں اور رحمت ہے، اور یہی لوگ سیدھی راہ پر ثابت قدم ہیں. سچ فرمایا اللہ بزرگ و برتر. جزاک اللہ. ساری جنت میں رسول ازلی لکھا ہے، ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی لکھا ہے، سبز پتوں پر حسن اور کلی پر زہرا، سرخ پھولوں پہ حسین ابن علی لکھا ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب محمد رمضان باہو صاحب. پڑھیے صلی اللہ علیہ کا یا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، زہرا پاک کے زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلوانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا. یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا. آپ کے در کا ہوں میں بھکاری، آپ ہیں میرے داتا. آپ کے در کا ہوں میں بھکاری، آپ ہیں میرے داتا. سارے رشتے ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا. آپ تو ہیں آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا،
اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ عرش مولا بنا محلہ دید کو رب نے بلایا حشر تک نا حشر تک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں کرتا ہے ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں نسبت کا فیضان ہے دیکھو خادم غوث جلی ہوں کرتا ہے ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے آپ کی آل کے در کا سگ ہوں سائل ہوں پرانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا ماشاءاللہ جی یہ تھے محمد رمضان باہو اللہ نے جو پیدا کیا رنج و بلا کو تقسیم ہوا سب وہ محبان خدا کو پر سب سے سوا حصہ ملا آل ابا کو تحریر کا فرمان جو ہوا کاتب قضا کو آغاز مصیبت تو کیا نام نبی پر اور خاتمہ بالخیر حسین ابن علی پر منقبت پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب محسن رضا سلطانی صاحب مل کے درود پاک نذرانہ پیش کریں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ
sallallahu alaihi ka ya ya rasulullah wa sallam alaihi ka ya habib allah حسن و شباب ریت پر آیا نہ ہوگا اسے طرح حسن و شباب ریت پر آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے غلاب حسن و شباب ریت پر جانے بتون کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا جانے بتول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا قطرائے آب کے بغیر اتنے غلاب ریت پر قطرائے آب کے بغیر اتنے غلاب ریت پر جتنے سوال عشق نے آلے رسول سے کیے جتنے سوال عشق نے آلے رسول سے کیے ایک کے بعد ایک جواب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے غلاب ریت پر پیاسا کہوں اتنا
پیاسا حسین کو کہوں اتنا تو بے ادب لمسے لبے حسین کو ترسا ہے اب ریت پر لمسے لبے حسین کو ترسا ہے اب ریت پر عشق میں کیا بچائیے عشق میں کیا لٹائیے عشق میں کیا بچائیے عشق میں کیا آلِ نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر آلِ نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر اور بہت ہی پیارا شعر آلِ نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے آلِ نبی کا کام تھا آلِ نبی ہی کر گئے سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر لباس ہے پھٹا ہوا غبار میں اٹا ہوا تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا یہ کون ذی وقار ہے بلا کا شاہ سوار ہے کہ ہزاروں قاتلوں کے سامنے ڈٹا ہوا یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے یہ کون حق پرست ہے مئے رضائے مست ہے کہ جس کے سامنے کوئی بلند ہے نہ پست ہے ادھر ہزار گھات ہے مگر عجیب بات ہے کہ ایک سے ہزار بھی حوصلہ شکست ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے یہ جس کی ایک ضرب سے کمال فن حرب سے کئی شکی گرے ہوئے تڑپ رہے ہیں کرب سے ابا بھی تار تار ہے تو جسم بھی فگار ہے زمین بھی تپی ہوئی فلک بھی شولہ بار ہے
کمال صبر تندہی سے محوے کارزار ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے حبیب مصطفیٰ ہے یہ مجاہد خدا ہے یہ یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے ادھر سپاہ شام ہے ہزار انتظام ہے مگر عجیب شان ہے غضب کی آن بان ہے کہ جس طرف اٹھی ہے یہ کہ جس طرف اٹھی ہے تیغ بس خدا کا نام ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے اب یاتِ باہو پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں رمضان باہو سے صاحب کو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے عشق نہ چھوڑے مکھ نہ موڑے توڑے سے تلواراں گھنے جت ول ویکھے راز ماہی دے لگے اسے بنے سچا عشق حسین ابن علی دا باہو سر دے وے راز نا بھنے الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في الأقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألم دافع البلاء والوباء والكاد والأمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والكلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفي الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفي المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم صل عليه ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار یا الہ العالمین جو کلام پاک پڑھا گیا ہے اس کا ثواب اس محفل پاک کا ثواب جو لنگر پاک تیار ہوا ہے اس کا ثواب حضور آقا نامدار مدینہ کے تاجدار صاحب الاخلاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت فرما یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب محفل پاک کا ثواب لنگر شریف کا ثواب جتنے بھی انبیاء کرام گزرے ہیں ان کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما
یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین، آپ کی تمام ازواج مطہرات اور تمام صحابہ اکرام کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما۔ یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، جتنے بھی انبیاء اکرام کی امتیں گزری ہیں، ان کے ماننے والے گزرے ہیں، ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، یا اللہ حضور کے وسیلہ جلیلہ سے منظور و مقبول فرما۔ یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں جتنے بھی تابعین، تبع تابعین، مفسرین اکرام، مجتہدین، محدثین، صوفیاء اکرام، سلسلہ سروری قادری، چشتیہ، نقشبندیہ، سوروردیہ سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی بزرگان دین رخصت ہو چکے، تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، یا اللہ حضور کے وسیلہ جلیلہ سے منظور و مقبول فرما۔ یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، حضور غوث العظم پیران پیر دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح مبارک، سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک، اور آپ کے خلیفہ اکبر سلطان التارکین حضرت سخی سلطان سید پیر عبداللہ شاہ صاحب مدنی جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک، اور آپ کے خلیفہ اکبر سلطان الصابرین حضرت سخی سلطان سید پیر عبدالغفور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک، اور آپ کے خلیفہ اکبر شہباز عارفاں حضرت سخی سلطان سید پیر بہادر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک، اور آپ کے خلیفہ اکبر سلطان الاولیاء حضرت سخی سلطان محمد عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک، اور آپ کے خلیفہ اکبر سلطان الفقر ششم حضرت سخی سلطان محمد اصغر علی رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک کو ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں، یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما۔ یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں جتنے بھی مومنین، مومنات، مسلمان، مرد، عورتیں، جوان، بوڑھے رخصت ہو چکے ہیں، تمام کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت فرما۔ یا الہ العالمین اس محفل پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب اور کلام پاک کا ثواب، اس محفل پاک کے اندر جتنے بھی دوست باب موجود ہیں، ان کے جتنے بھی لواحقین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی روحوں کو اور ہمارے محترم عزیزم بھائی محمد حیدر سروری قادری، ان کے والد آج اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اس کی روح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، یا اللہ شہداء کربلا کے صدقے، حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کے صدقے، انہیں اپنے قرب خاص کے اندر جگہ عطا فرما، یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما۔ یا الہ العالمین اس کلام پاک کا ثواب، لنگر شریف کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، خصوصاً بالخصوص حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ شہید ہونے والے تمام ساتھیوں کو جو میدان کربلا کے اندر ان کے ساتھ وفا کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، ان کی روحوں کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، یا اللہ اپنی بارگاہ کے اندر منظور و مقبول فرما۔ یا الہ العالمین ان کی اس قربانی کے صدقے ہمارے ظاہر و باطن پہ مہربانی فرما۔ یا الہ العالمین اس پاک مقدس دن اور اس قربانی کے صدقے جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں، ان کو شفائے کامل عطا فرما۔ یا الہ العالمین عالم اسلام کے اندر جہاں بھی مسلمان مغلوب ہیں، ان کو کافروں کے ظلم سے نجات عطا فرما۔ یا الہ العالمین بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما۔ یا رب کریم بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما۔ یا رب کریم جن کو اولاد عطا کی ان کو نیک اور صالح بنا۔ یا الہ العالمین ملک پاکستان کی تو آپ ہی حفاظت فرما۔ یا الہ العالمین ملک پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ فرما۔ یا رب کریم امام علی مقام امام حسین کی شہادت کے صدقے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک زلفوں کے تصدق، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عدل، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت اور شرم و حیا، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کی شجاعت اور علم ہمیں عطا فرما۔ یا الہ العالمین اپنی ذات کا اور اپنے محبوب کا عشق، پیار، محبت ہمارے قلوب کے اندر، ہماری ارواح کے اندر بھر دے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ۔
الہی بحق بنی فاطمہ کبر قول ایما کنی خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول یا الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضی سوز صدیق دے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشہی و زینت فرشی محمد و آلہ و اصحابہ و آل بیتہ و اولیاء امتی اجمعین برحمتہ مرشد نجیب الرحمان مرشد نجیب الرحمان میرے دا سونا کیڑا جانی سائیں اصغر علی جانی سونا اصغر علی جانی سائیں اصغر علی جانی سونا اصغر علی جانی
نجیب